बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे उस जमात के हवाले से जो जमात बरसरे इक़्तिदार है इस वक्त मकबूजा कश्मीर के अंदर। उस जमात ने यानी मैं बात कर रहा हूं जम्मू एंड कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के हवाले से अपने इक़्तिदार में आने से पहले जो वादे वईद किए थे वो क्या थे, इक़्तिदार में आने के बाद उसके जो हालात हैं इन 60-70 दिनों के अंदर वो क्या बन चुके हैं। थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के हवाले से देंगे। 1939 में ये जमात जो है वो अलग होकर एक अलग नाम से बनाई जाती है। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला इसको बनाते हैं और उसके बाद फिर मामला आगे चलता है। 1951 में शेख अब्दुल्ला को बना दिया जाता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ मकबूजा कश्मीर और उसके बाद 1977 में वही प्राइम मिनिस्टर जो है वो सीएम बन जाता है। और उसके बाद फिर 1983 में उसका बेटा फ़ारूक अब्दुल्ला जो है वो सीएम बनता है। 87 में फ़ारूक अब्दुल्ला को दोबारा सीएम बनाया जाता है। 1996 में फ़ारूक अब्दुल्ला तीसरी मरतबा आता है। 2008 में जो पोता है शेख अब्दुल्ला का और फ़ारूक अब्दुल्ला का बेटा है उमर अब्दुल्ला, उसे कठपुतली वज़ीर आला बनाया जाता है। 2014 में जो है वो पीडीपी और बीजेपी की हुकूमत बनती है, लेकिन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस उसको जगह नहीं मिलती। और 2024 में एक मरतबा फिर जो है वो जम्मू एंड कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस और इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसका इत्तेहाद मार्ज वजूद में आता है। 42 नशिस्तें जो हैं वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हिस्से में आती हैं और उमर अब्दुल्ला उन बड़े वादे और वईद के साथ जो है दोबारा से कठपुतली वज़ीर आला बन जाता है। यानी मैंने जो आपको ब्रीफ हिस्ट्री बताई, इस ब्रीफ हिस्ट्री में आपको बताने का मकसद ये है कि अगर मकबूजा कश्मीर के अंदर ढोंग इंतखाबात 9 से 10 हुए हैं तो उसमें 8 से 9 मरतबा जो है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है इक़्तिदार में रही है। लेकिन क्या यहाँ बुनियादी सवाल ये पैदा होता है कि क्या कश्मीरियों की ज़रूरियात, उनकी ख्वाहिशात, उनके नज़रियात को किसी तौर पे भी नेशनल कॉन्फ्रेंस दादा से लेकर पोते तक पूरा कर पाई है? क्या जो वादे उमर अब्दुल्ला ने किए हैं वो वादे 70 दिनों में उसकी कोई हमें हल्की सी भी कोई रिफ्लेक्शन नजर आती है पूरा करने की? तो फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट क्यों दिया गया? नेशनल कॉन्फ्रेंस क्या वही माजी रिपीट करने जा रही है जो माजी उसने 1951 से दोहराया है? इस पर जरा बात करेंगे कि कश्मीरियों को कैसे बार बार धोखा दिया जाता है। जो कश्मीरियों के असल नुमाइंदे हैं, जो कश्मीरियों के लिए तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए इस वक्त तिहाड़ जेल में मौजूद हैं, यासीन मलिक की सूरत में, शबीर शाह की सूरत में, आसिया इंद्राबी की सूरत में, क्या वो असल नुमाइंदे जो हैं उनसे भारत की फाशिस्ट रजीम इस कदर खौफज़दा है कि इस तरह के स्टूजेस पैदा करती है और बाद में फिर वो कश्मीरियों को हमेशा मायूस करते हैं? इस पर बात करेंगे। सबसे पहले तारुफ करवा देते हैं जनाब, बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया। स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं एडवोकेट परवेज़ अहमद साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं APHC के। ख्वाजा अब्दुल मतीन साहब ने हमें ज्वाइन किया, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं। और स्काइप के ज़रिए हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर गुल आयशा भट्टी साहिबा, आप माहिर हैं बैनुल अक़वामी उमूर की। आप तीनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, रिपोर्ट दिखाते हैं। अक्सरियत मिलने के बावजूद कश्मीरियों की हकीकी तर्जुमानी न करने पर मकबूजा जम्मू और कश्मीर की कठपुतली हुकूमत के खिलाफ आवाज़ें उठना शुरू हो गईं। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने भी इसे शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। ढोंग इलेक्शन से कबल नेशनल कॉन्फ्रेंस ने वाज़ेह सियासी मंशूर दिया था कि इक़्तिदार में आकर मकबूजा जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत वापस दिलवाई जाएगी, लेकिन 48 अरकान की हिमायत के बावजूद नेशनल कॉन्फ्रेंस वादों से दस्तबरदार हो गई है। खुसूसी हैसियत की बहाली के लिए असेंबली से पास किए गए बिल में भी दलेरी से हक मांगने की बजाय इल्तजा की गई। मकबूजा कश्मीर की पिछली तारीख हमें यही बताती है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस मजमूई तौर पर पहले भी 25 साल हुकूमत कर चुकी है। उमर अब्दुल्ला के वालिद फ़ारूक अब्दुल्ला और दादा शेख अब्दुल्ला भी इक़्तिदार में रहे, लेकिन उनकी कठपुतली हुकूमतें कश्मीरियों का एतमाद हासिल न कर सकीं। मिस्टर उमर अब्दुल्ला CM will be the most weakest CM. कश्मीरियों का बड़े मसाइल में हक़ खुद इरादियत, खुसूसी हैसियत की बहाली, मुआशी मसाइल और सबसे बढ़कर काबिज़ भारतीय फ़ौज की ज़ालिमाना कार्रवाइयाँ शामिल हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस मसले के हल के लिए पाकिस्तान को शामिल करके मुज़ाकरात की बात तो करती है, मगर अमल दरामद करती नज़र नहीं आती। ऐसे में कश्मीरियों के हकीकी नुमाइंदे हुर्रियत रहनुमा पाबंद सलासुल हैं और कश्मीरियों के मसाइल हक़ खुद इरादियत की हक़ दिलाने के बगैर हल नहीं किए जा सकते। रिपोर्ट आपने मुलाज़ा की। इससे पहले मैं अपने मुअज़्ज़िज़ पैनलिस्ट को डिस्कशन में शामिल करूं,
آپ کو ذرا عمر عبداللہ کی کچھ وعدے وعید جو ہیں وہ سنا دیتے ہیں. پہلے تو عمر عبداللہ نے کہا کہ جب تک یہ یوٹی یونین ٹیریٹری رہے گا مقبوضہ کشمیر, اس وقت تک میں جو ہے مقبوضہ کشمیر میں انتخابات نہیں لڑوں گا. سناتے ہیں آپ کو کیا کہتے ہیں وہ. I'm not contesting assembly elections. I will not fight a UT election. I am absolutely clear on that. سن لیا آپ نے. اس کے بعد پھر ایک مینیفیسٹو کی تقریب ہوتی ہے, اس میں عمر عبداللہ صاحب وہاں پہ موجود ہوتے ہیں اور پھر وہ مینیفیسٹو میں سے کہتے ہیں بڑے بلند بانگ دعوے وہ کرتے نظر آتے ہیں. انہوں نے کیا وعدے کیے آپ کو یہ بھی دکھا دیتے. اس میں ایک خاص وعدہ جو ہم لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں وہ 200 یونٹ مفت بجلی کا کمپریہنسو جاب پیکیج فار یوتھ. ریکروٹمنٹ میں دھاندلی ہوئی, نوجوانوں کو نوکریاں ملی نہیں. اور اب جب وہ سی ایم بن چکے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں اسٹیٹ ہوڈ کی واپسی کے حوالے سے, آپ کو یہ بھی دکھا دیتے ہیں. The people that took J&K special status away from us in 2019 are not going to be the ones to give it back to us in 2024. جی آپ نے یہ سنا. 3 وعدے ایڈوکیٹ پرویز صاحب انہوں نے کیے تھے, اسٹیٹ ہوڈ کی واپسی کا, پی ایس اے قانون کے خاتمے کا اور معیشت کی بحالی کا. تو یہ بتائیے گا کہ 60-70 دن ہو گئے ہیں, کوئی ڈائریکشن ریفلیکشن آپ کو عمر عبداللہ کی حکومت کی نظر آتی ہے اس سمت میں جو وعدے کیے تھے انہوں نے کشمیریوں سے؟ اگر ہم نیشنل کانفرنس کی ہسٹری کو دیکھیں, سب سے بڑا بیٹریل تو نیشنل کانفرنس نے ہی 1947 کے بعد جو کیا ہے. دس از دا بیسک پولیٹیکل آرگنائزیشن. جب اس نے مسلم کانفرنس سے نیشنل کانفرنس کی طرف کنورژن کیا تو اسی وقت یہ بات سمجھ آ رہی تھی یہ کہاں جا رہے ہیں. اس کے بعد جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا, انہوں نے 370 کی جب بات کی اس میں اس کو اتنا کھوکھلا کر دیا کہ انہی کی وجہ سے چیف منسٹر بنا, پرائم منسٹر سے سپریم کورٹ ختم ہوا. لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ ایک پاپولر جماعت رہی ہے ماضی میں مقبوضہ کشمیر میں, کیونکہ اس کی پاپولیرٹی کی یہی وجہ تھی, یہ رائے شماری کی بات کر رہی تھی انیشل سٹیج پہ. تو یہ واحد تنظیم تھی جس کی گراس روٹ لیول پہ تھا, ایک سسٹم بنا ہوا تھا. مقبوضہ کشمیر میں آج تک جتنے بھی الیکشنز ہوئے جن میں ایون بائیکاٹ بھی لوگوں نے کیا, تو یہ الیکشنز لڑتے رہے ہیں. انہوں نے کبھی بائیکاٹ نہیں کیا کیونکہ عادت ان کی نہیں ہے, یہ اقتدار کے بغیر رہ نہیں سکتے. انہوں نے ایون کانگریس کے ساتھ اس سے پہلے بھی ایک گٹھ جوڑ کر کے ماضی میں بھی ایک حکومت بنائی, آج تو دوسری دفعہ بنا بلکہ تیسری دفعہ پرائم منسٹر کی پوزیشن سے سی ایم کی پوزیشن پہ آئے. لیکن ان الیکشنز میں جو ریسنٹلی الیکشنز ہوئے, جب عمر عبداللہ سے بات کی کہ اس نے کہا, پہلے ہی کہا تھا کہ اٹ ول بی لائک اے میونسپل کارپوریشن, اسمبلی کی حیثیت میونسپل کارپوریشن. تو اگر اسمبلی کی حیثیت عمر عبداللہ کو پتا تھا کہ میونسپل کارپوریشن ہے تو اس نے لی کیوں؟ بات سنیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس دفعہ جو الیکشنز ہوئے تھے اس میں 2 فیکٹرز ان کے حق میں ضرور گئے ہیں. ایک سب سے پہلے یہ کہ حریت کانفرنس نے ان الیکشنز کا نہ بائیکاٹ کیا نہ کال دی, بلکہ اس دفعہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے کوئی ایشو نہیں, یہ نان ایشو ہے ہمارے لیے, ہم بلیو کرتے ہیں یو ریزولوشنز پہ, تو ووٹ لوگوں کو اپنی مرضی ہے ڈالیں نہ ڈالیں. اس کے بعد ہم نے جب ووٹنگ میں دیکھا تو انہوں نے بڑا خوبصورت کارڈ پہلے انہوں نے کھیلا. ایک انہوں نے کہا کہ انیشل سٹیج پہ کیجیے, ہم ریسٹوریشن آف 370 اس کو بحال کریں گے. اس کے بعد جو بلیک لاز ہیں جس میں جیسے پبلک سیفٹی ایکٹ ہے, اس کے علاوہ انہوں نے یہاں پہ یہ جو بات کی کہ اسٹیٹ ہوڈ, دوسری چیزیں, تو ایک اکانومی, اس کو ہم ریوائیو کریں گے. تو کشمیریوں نے اس وقت یہ سمجھا کہ پھر ایک بار جو ایک لمیٹڈ ووٹ ان کو پڑا ہے. ایک تو بی جے پی کو بھی روکنا تھا کیونکہ بی جے پی کا ایک بڑا آنسلاٹ تھا, وہ مقبوضہ کشمیر میں حکومت کرنا چاہتے تھے, تو لوگوں نے شاید لیسریبل سمجھ کر ان کو شاید ووٹ کسی حد تک دے دیا. لیکن اس کے فوراً بعد ہم نے جب دیکھیں پولیٹیکل لیڈر کی ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے. اگر اس کو پتا تھا کہ مجھ سے یہ مینیفیسٹو میں اس کو 1 انچ نہیں چلا سکتا, تو کانشنس یہی کہتے ہیں ہی شوڈ ریزائن, اس کو استعفیٰ دینا چاہے. اور جن لوگوں سے انہوں نے ووٹ لیے ہیں تو ان کو یہ بتانا چاہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اس کے باوجود ہم یہ کہیں گے جب آپ کا ایک پاپولر سیگمنٹ آف دا پیپل ان الیکشنز میں حصہ ہی نہیں لے رہا ہے, لیجیٹیمیسی نہیں دے رہا ہے, وہ آل پارٹیز حریت کانفرنس جو ریپرزنٹ کرتی ہے لوگوں کے ایسپیریشنز کو. سب سے پہلے یہ ڈیپینڈنٹ اس لیے ہے کہ جو پاپولر سینٹیمنٹ ہے وہ اس کے ساتھ نہیں ہے, وہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہے اس چیز پر کہ یہ ہندوستان کی جولی میں جا کر بیٹھے, اور بیٹھے گا. میں آپ کو آج بھی کہہ رہا ہوں, ہی از ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اینی سچ ٹائپ آف اے ڈیسیجن کی جس سے حکومت میں باہر جائے گا. جو لینگویج استعمال کی گئی ہے سو کالڈ ریزولوشن میں, کیا وہ اپولوجیٹک لینگویج نہیں ہے؟ سر وہ ایک جسٹ اس نے کہا, کیونکہ اس سے پہلے فارمیلٹی پوری کی یہ واحد پرا نے بھی جو
PDP के थे, उन्होंने एक अटेम्प्ट की थी इसको मूव करने के लिए। इसने उसको देखा कि ये जो इसने मूव किया है रिजल्ट कि ये बाजी न ले जाए, तो उन्हें इसके बाद फ़ौरन ये ले आया। ये एक जस्ट वो शोकेसिंग थी, लोगों को एक धोखा देना था। ये कभी भी इस पे सीरियस ना रहे, ये माजी में सीरियस नहीं रहे, अब क्या ये करेंगे इस पर। अलबत्ता ठीक है जी, इनको एक मौका इक़्तिदार का मिल गया है, लेकिन मैं आपको दानादारी से कह रहा हूँ ये एक्सपोज हो रहे हैं, और इनका जो थोड़ा सा भी पिछले कुछ अरसे में एक होप हो गई थी पैदा लोगों में, वो ख़त्म होती जा रही है। ख्वाजा अब्दुल मतीन साहब, ये फरमाइएगा कि क्या रेलेवेंस रह गई है उमर अब्दुल्ला की आफ्टर कि जितनी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स हैं सारी लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास चली गई हैं, मनोज सिन्हा के पास। अब जो मामलात हैं जो हम देख रहे हैं कि वो हमें हर जगह ये रोता हुआ नज़र आ रहा है कि डुअल पावर्स नहीं चल सकती, डुअल कंट्रोल्स नहीं चल सकता। तो क्या इसको पता नहीं था कि ये जब तुम जाओगे तुम एक चपड़ासी भर्ती नहीं कर सकते, तो तुम इतने बड़े बड़े वादे कर रहे हो? अच्छा, पहली बात तो ये है यासिर साहब के आपने नेशनल कॉन्फ्रेंस की तारीख बयान की है, ये कोई पहली कह मुकरनी नहीं है, ये कह मुकरनियों की एक तारीख रखती है नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो उसी बाकी जहाँ इतनी कह मुकरनियाँ हैं इसको भी शामिल कर लें आप, इसको साथ जो उन्होंने वादा किया। पहली बात ये है कि क्या ये जो रियासती असम्बली है दफ़ा 370 बहाल कर सकती है? कि लोगों को इल्म होना चाहिए था ना, ठीक है। ये रियासती असम्बली जो मर्जी उल्टी लटक जाए तो ये बहाल नहीं कर सकती। हुए तो राज्यसभा में जाना पड़ना है ना, मनसूख दफ़ा 370 उनकी लोकसभा राज्यसभा वहाँ हुई है, तो यहाँ किसने बहाल करना है? उन्होंने एक आईवाश के लिए करारदाद ले आए हैं, उससे बरिए जुम्मा हो गए, वो करके चले गए। जो हम अरसा दराज से जो हमारी हुर्रियत लीडरशिप पे ये बात कहती है ये कठपुतली हुकूमत है, तो आज इसका इतराफ़ उमर अब्दुल्ला खुद कर रहे हैं कि मैं कठपुतली वज़ीर आला हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे इख्तियार में नहीं है। यही बात आज महबूबा मुफ्ती कह रही हैं कि ये वाक़यातन कठपुतली हुकूमत है। पहले पूरी दुनिया कहती थी, हुर्रियत क़यादत कहती थी, हम कहते थे, नहीं मानते थे। आज वो जो वज़ीर आला बना बैठा है वो कह रहा है कि ये कठपुतली हुकूमत है, मैं कुछ नहीं कर सकता, वो खुद तस्लीम कर रहे हैं। इसीलिए हम उनका जो जेलों में बैठी क़यादत है, जो हकीकी क़यादत है मकबूजा कश्मीर के लोगों की, उनका जो विजन है एक बार फिर भुवे का रहा है। वो जो बातें कहते थे इन इंतखाबात को भी हिस्सा नहीं लेते, वो इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेते, बॉयकॉट की कॉल करते, इस बार 87 से ऑनवर्ड में है इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। अच्छा, उनको क्यों नहीं लेते? उनको पता है कि इसके नतीजे में जो भी असम्बली बनेगी उसके पास ना इख्तियारात होंगे, ना वो हकीकी मैंडेट होगा जो कश्मीरियों के हकूक़ हैं जो हल कर सके। तो फिर यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर फैसले सारे दिल्ली में होने हैं, मोदी ने करने हैं, तो फिर उमर अब्दुल्ला ने ये ओहदा कबूल क्यों किया? बाइकआउट कर देता जैसे पहले कह रहा था मैं नहीं लड़ता। ये देखे ना, ये तो छोटा मोटा कोई कौंसलर का इख्तियार नहीं छोड़ता। वज़ीर आला को टैग तो लगा ना उनके साथ, ठीक है ना, उन्होंने वज़ीर आला का टैग लगाया और लोगों की आंखों में धूल झोंकी। नहीं वो ना होते तो महबूबा मुफ्ती आ जाती। उन्होंने छोटी मोटी चौधराहट बचाई है, लेकिन लोगों को झांसा दिया, झूठ बोला लोगों के साथ। आज लोग जो मकबूजा कश्मीर के सवाल करने में हक बजानब हैं, आप तो स्टेट हुड की बहाली का नारा लेके आए थे, तो आज कह रहे हैं कि मैं तो कोई चपड़ासी भी भर्ती नहीं कर सकता। क्या हम इससे ये समझ सकते हैं कि एक मरतबा फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस को इक़्तिदार चाहिए था? बिल्कुल, मैं उसकी तारीख है पूरी। मैं कह रहा हूँ कि हमेशा उन्होंने इक़्तिदार खेला। ये क्यों मैं जो हकीकी लीडरशिप है मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो ना इस असम्बली को शुरू दिन से वो कहते हैं कि हम क्यों हिस्सा लें। अगर हिस्सा लेने के नतीजे में जो हमें पावर्स मिलेंगी, हिस्टोरिकली उन्होंने हिस्सा लिया, सईद अली गिलानी शहीद ने भी हिस्सा लिया, एक्सपोज किया उनको, करने के बाद फिर उन्होंने छोड़ दिया। अच्छा, एक वक्त आया कि उनको पता चल गया, उन्होंने लोगों को बताया। अब जो मौक़िफ़ हुर्रियत क़यादत का है, अब वो फिर एक दफ़ा उनका विजन जो है उनको सलाम करने को दिल चाहता है। वो ठीक कहते थे ना कि अगर आप हिस्सा भी ले लेंगे, आप मिनिस्टर भी बन जाएंगे, वज़ीर आला भी बन जाएंगे, तो मसला ये है कि लोगों का मसला तो हल कुछ भी नहीं कर सकते। हकूक़ की बात वहीं की वहीं रहेगी। अब देखें, नेशनल कॉन्फ्रेंस पर एक बात इन्होंने की कि उस भारतीय जनता पार्टी जो है उसको लाने की कोशिश कर रहे थे, और लोगों ने ये किया कि वो भारतीय जनता पार्टी से कि वो ना कहीं इस इक़्तिदार पर काबज़ हो जाए, जितना भी छोटा मोटा इक़्तिदार है। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस को तो यहाँ पे एक सवाल और पैदा होता है, वो ये है कि बीजेपी तो इसलिए आना चाह रही थी कि डेमोग्राफिक चेंज हम लेके आएँ, यहाँ पे इसको पूरे इलाके को जो है वो हिंदुत्व के एजेंडे के ऊपर कारबंद कर दें, इसके साथ साथ कश्मीरियों को दीवार के साथ लगा लें। सवाल ये पैदा होता है कि चलें नेशनल कॉन्फ्रेंस आ गई, उमर अब्दुल्ला वज़ीर आला बन गए, एक इन्होंने नायब वज़ीर आला जो है वो जम्मू से बना दिया। इस सारे के बावजूद
کیا کوئی رکاوٹ انڈیا کے کسی پلان میں یہ پیدا کر سکیں گے؟ کچھ کوئی نہیں کر سکیں گے، لیکن میرے خیال میں کم از کم کشمیری تو ہیں، جو کشمیریوں کی شناخت ہے اس کو جب مٹانے کی بات آئے گی، جیسے ڈیموگرافک چینج ہے اور کچھ چیزیں کریں گے تو تھوڑا بہت یہ اپنا حصہ شاید ڈال سکیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے پھر کیسے ڈال سکتے ہیں؟ کوشچن از جس طرح سے ٹوتھ لیس ہو چکے ہیں، جیسے خود اس نے کہا کہ میں چپڑاسی نہیں بھرتی کر سکتا، تو پھر یہ کیسے ڈال سکیں گے؟ دیکھیں نا، بھارتی جنتا پارٹی اگر برسر اقتدار ہوتی تو پھر وہ کھل کر کھیلتے نا۔ ابھی کیا کھل کے نہیں کھیل رہا؟ ابھی کیا عمر عبداللہ نے پی ایس اے بند کرا دیا؟ کیا اس نے یو اے پی اے بند کرا دیا؟ میں سمجھتا ہوں وہ ان کے اختیار سے، یہ صرف آئی واش تھا، ایک نعرہ تھا لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے۔ کیا وہاں سے آرمی وڈرا ہو گئی؟ کیا آج بھی ایف آئی آر نہیں کٹی جاتی؟ یہ اتنی ریاستی اسمبلی کی طاقت ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں۔ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ ہے کٹ پتلی، اسمبلی بھی کٹ پتلی، وزیر اعلیٰ بھی کٹ پتلی، تو اختیارات پھر کٹ پتلی کے پاس کیا ہوتے ہیں؟ میں جو آپ سے سوال کرنا چاہتا وہ یہ کہ کوئی ڈیفرنس کشمیریوں کی زندگی میں ان کے آنے کے بعد آئے گا یا نہیں آئے گا؟ یہی سوال میں ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف لے کے چلتا ہوں۔ یہ فرمائیے گا کہ کشمیریوں کے تو یہ مسائل ہی نہیں تھے کہ عمر عبداللہ کو سیٹ پہ بٹھا دیا جائے اور اس کے بعد ہمارے جو ہے نا ہم سکون میں آ جائیں گے۔ کشمیریوں کے مسائل انٹرنل اور ایکسٹرنل اور ہیں۔ ان کے مسائل ہیں حق خودارادیت ان کو دیا جائے، ان کی اکانومی پہ قبضہ نہ کیا جائے، ان کے ایگریکلچر ہارٹیکلچر کو بچایا جا سکے۔ اب تک جو سمت نظر آ رہی ہے، جو میرا پہلا سوال تھا ایڈوکیٹ پرویز احمد صاحب سے، کہ کیا ہمیں کوئی ایک سائے آف ریلیف، دیر از لائٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ٹنل نظر آ رہی ہے عمر عبداللہ کی اس حکومت سے، کہ ایک عام کشمیری کو وہ کچھ ملے گا جو اس نے وعدے کیے تھے؟ آپ جب نیشنل کانفرنس کو دیکھتے ہیں یا پی ڈی پی کو بھی دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ بیسیکلی ان کو ایز اے ٹول یوز کیا جا رہا ہے فرام دا ڈے ون۔ اور انہی پولیٹیکل پارٹیز کو جب ہم دیکھتے ہیں یا ان کے ہم ہسٹوریکل ایویڈنسز دیکھتے ہیں تو یہ ہمیشہ سے انڈین گورنمنٹ کے ساتھ ان کا گٹھ جو رہا ہے، اسپیسیفکلی 1975 میں جو اندرا گاندھی کے ساتھ ان کا اکارڈ سائن ہوا، اور اس میں این سی کا ایک بیسیکلی اکارڈ انہوں نے سائن کیا، اور اس اکارڈ کے اکارڈنگلی پھر یہ پراپرلی ان کے ساتھ جو ہے وہ سی ایم بن گئے تھے۔ اور آپ اس میں دیکھیں کہ آپ کو کہتے ہوئے تو نظر آ رہے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن آئے تو وہ اسی لیے تھے نا کہ پاور کو ایکسرسائز کیا جائے۔ آپ اگر ہم پوسٹ 2019 جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جب آرٹیکل 370 وائلیٹ نہیں ہوا تھا، جب اسپیشل سٹیٹس تھا انڈین آکوپائڈ کشمیر کا، ایون تب بھی انہوں نے کوئی کشمیریوں کی زندگی میں کوئی سگنیفیکنٹ رول پلے نہیں کیا تھا۔ ان کی بیسک نیسیسٹیز کی آپ بات کریں، ان کی ضروریات کی بات کریں، ان کی ایشوز کی بات کریں، وہ تو حل نہیں ہوئے۔ اور اب جب کہ حالات ہی اتنے مختلف ہیں کہ ایک اسٹرانگ سینٹر ہے جو کہ کنٹرول کر رہا ہے ان کو، اب تو بات ہی نہیں ہے، اب تو ان کے پاس وہ پاور بھی نہیں ہے، اور ان کو یہ پتا تھا کہ ہمارے پاس پاور نہیں ہے۔ بس آپ یہ دیکھیں کہ یہ لوگوں کو فل بنا رہے ہیں اور ایز اے ٹول یوز کر رہا ہے سینٹر انڈیا جو ہے، بی جے پی جو ہے ان کو ایز اے ایلائی ہے، اور ان کی آپس میں ایک اسٹرانگ کمٹمنٹ ہے، انڈر دا ٹیبل ان کا اگریمنٹ ہے۔ وہ اگریمنٹ شاید کشمیری اتنے معصوم ہے، ایک تو ان کو شاید سمجھ نہیں آ رہا، اور دوسری بات ہے کہ ایجیٹیشن بھی ہے اگر بہت ساری جگہوں پہ۔ تو آپ نے بڑا ایک امپورٹنٹ نکتہ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے ریز کیا، کشمیریوں کی معصومیت کے حوالے سے آپ نے سوال کیا ہے۔ تو کشمیری تو معصوم نہیں ہیں، کشمیریوں نے تو ایک مرتبہ کیا ان کو دوبارہ سے جو ہے وہ ایکسپوز نہیں کیا؟ مطلب اس حوالے سے جب ہم معصومیت کی بات کرتے ہیں کہ کشمیریوں کو کچھ پتہ نہیں ہے، کشمیریوں کو تو بار بار پتہ ہے، ان کو اس مرتبہ پھر کیا ایکسپوز نہیں کر دیا کشمیریوں نے؟ ایکسپوز تو کر دیا، لیکن آلٹرنیٹیو آپشن نہیں ہے نا ان کے پاس۔ لیٹس ہے کہ بی جے پی کو ڈائریکٹ کنٹرول میں آنے سے بہتر انہوں نے کہا کہ لیسر ایول کو چوز کریں، لیکن اگر لیسر ایول نہیں تو ان کے پاس کوئی جینوئن ایسے لیڈرشپ موجود نہیں۔ اگر ہے تو دیکھیں 4000 کے قریب لیڈرشپ تو ایگزائل میں ہے، یا وہ ان کو ڈیٹینشن سینٹرز میں رکھا ہے، اریسٹ ہوئے ہیں۔ تو ایز اے آلٹرنیٹیو کوئی ان کے پاس ایسا سپورٹیو سسٹم نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ ان کو چوز کیا جا سکے۔ اور یہ جو سامنے لوگ نظر آ رہے ہیں وہ سارے they are allies, they are backdoor diplomacy ہے ان کی، and they are basically taking care of the agenda of the BJP government۔ ایڈوکیٹ صاحب یہ فرمائیے گا، کشمیریوں کے پاس کیونکہ آپ دیکھیں انہوں نے ایک ڈیموکریٹک رائٹ جو ہے وہ دوبارہ سے ایکسرسائز کرتے ہوئے ان کو دوبارہ ووٹ دے کے، آپ نے بتایا کہ حریت اس مرتبہ انڈیفرنٹ تھی کہ آپ نے دینا ہے دے دیں، ہمارے لیے یہ ایشو نہیں ہے۔ تو اب کشمیریوں کے پاس آپشن کیا بچا ہے؟ کیونکہ انہیں ڈائریکشن نظر نہیں آ رہی، یہ پاور لیس ہے، ان کے پاس پاور نہیں ہے، جو بات ان سے کرتے ہیں جا کے کہتے ہیں ایل جی سنہا اس کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کے مسئلہ حل کرے گا۔ سب کچھ ایل جی سنہا نے کرنا ہے، تو یہ سی ایم صاحب کیوں بیٹھے ہیں؟ نمبر 1 اور نمبر 2 یہ بتائیے کہ کشمیریوں کے پاس اب آپشن کیا بچتا ہے؟ دیکھیں سر، جو آپ یہ بات کر رہے تھے پبلک سیفٹی ایکٹ کی، اس کو یہ ابالش کرنا چاہتا ہے
بیسیکلی یہ لا بھی انہی کا لایا ہوا ہے, اس کے باپ نے لایا ہے یہ قانون. یہ ٹمبر سمگلرز کے خلاف یہ قانون آیا تھا اس وقت کی جنگلات سے جو سمگلنگ ہو رہی تھی, اور انفارچونیٹلی انہی لوگوں نے جب یہ اقتدار میں آئے تو پھر یہ ان سیاسی لوگوں کے خلاف استعمال ہوا جو آزادی پہ بلیو کرتے ہیں یا ان کے مخالفین ہیں. ایک چیز یہ, اس سے پہلے جب رینیگیڈس آئے مقبوضہ کشمیر میں, یعنی کہ وہ لوگ جو سویلین آرمی جس کو آپ کہتے ہیں, وہ بھی انہی کی کریٹ کی ہوئی, انہی کے دور حکومت میں. یہ بلکہ عمر صاحب ایک دفعہ لندن میں تھے ایک کانفرنس میں, تو میں نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ آپ اس کو کنڈیم کرتے ہیں. کہنے لگا یار میں بار بار کر چکا ہوں, آپ روز روز یہ مجھے سوال کیوں کرتے. دیز تھنگز آر ہانڈنگ دیم, ان کو یہ پیچھے ہے, یہ بات نہیں. دیکھیں سر, کشمیریوں کے لیے عملاً ایک ہی راستہ ہے, وہ ہے ریزسٹنس کا, اور جو وہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں جب 87 کا الیکشن ہوا اس میں وہ ساری قیادت آلموسٹ اس الیکشن میں تھی. ایک فیصلہ کیا تھا مقبوضہ کشمیر کی حریت قیادت نے, لیٹ اس گو اینڈ ہمیں یہ بیلٹ کو ایک موقع دینا چاہیے, ہم دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے انڈیا, کہ ہم ایک اسمبلی میں جائیں گے, وہاں پہ ایک قرارداد کریں, دس ول بی دا ایزیسٹ وے. انہوں نے کہا بلف کال کرتے ہیں. اس الیکشن کو اس طرح انہوں نے رگ جب کیا, اس کے بعد آپ دیکھیں جو الیکشن جیت رہے تھے ان کو ہروا دیا, اور ہارڈی بڑی مشکل سے 2-3 سیٹیں تھی اس میں گیلانی صاحب. اور رگ کس کے لیے کیا گیا؟ رگ کیا گیا اس سے نیشنل کانفرنس کے لیے. اس کے بعد الیکشن کی پالیٹکس سے تو بالکل ہی فیتھ ختم ہو گئی کشمیریوں کی, خاص کر ریزسٹنس لیڈر کی. انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس الیکشن میں ہم نے جانا. ایون اگر کسی حریت کانفرنس کے ورکر نے امپلائڈلی اس میں کسی کے حق میں ووٹ دیا, اس کے یا اس کے غیر دانستہ طور اس کی سپورٹ کی, اسٹرکٹ ایکشن ہیز بین ٹیکن اگینسٹ دیم, کیونکہ وی ڈونٹ بلیو ان الیکٹورل پالیٹکس, کیونکہ ہم نے یہ تجربات بہت دیکھے ہیں, ہندوستان کو قریب سے دیکھا ہے. اب چونکہ مجھے بتائیں کہ کیا اس الیکشن کے ہونے کے بعد چاہے وٹ ایور وے جس طریقے سے, کیا مقبوضہ کشمیر میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کیا وہاں پہ قتل و غارت گری میں کمی آئی ہے؟ وہاں پہ جو غیر ریاستی باشندوں کو بسانا ہے وہ ختم ہو گیا؟ ایک فوجی کم کیا آپ نے, بلکہ اس میں آپ روز روز اضافہ کرتے ہیں. وائس آف امریکہ کی 2 دن پہلے کی رپورٹ ہے, اس کے اندر اس نے رپورٹر نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ this year the highest rate جو unemployment کا ہے as compared to mainland India, وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بہت زیادہ ہے. میں آپ کو کہتا ہوں نا, کبھی کبھی میں آپ کو یاسر صاحب کہتا ہوں, آپ ذرا اپنے آزاد کشمیر کے ساتھ بھی اس کو کبھی کمپیریزن کیا کریں نا, کیونکہ جو ہمارا آزاد کشمیر کا خطہ جو ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جناب خوشحال رکھے. آپ دیکھیں آزاد کشمیر کا 30% جو آپ کے لوگ ہیں وہ پاکستان میں کام کرتے ہیں اس وقت بھی. کچھ بیرون دنیا ہے جو ہمارے ڈیسپورا میں ہے, ہمیں پاسپورٹ دیتا ہی نہیں انڈیا, باہر جانے کی تو دور کی بات ہے. اس کے بعد مجھے بتائیں کہ انڈیا میں ہمارے اسٹوڈنٹس کو پڑھنے اسکولوں میں نہیں دیتے, کام کرنے کی دور کی بات ہے. ہمارا جو اس وقت ایگریکلچر ہے جس کو کوئی مارکیٹ ہی نہیں مل رہی ہے انڈیا میں, وہ ختم ہو رہا ہے. تو مجھے بتائیں فاروق عبداللہ کچھ نہیں کر سکتا, تو منیمم اتنا تو کر سکتا ہے نا, جو بزنس ختم ہو اس کو تو ریسٹور کرے. یہ اس کے ہاتھ میں, یہ کچھ نہیں کر سکتا ہے. میں یہ کبھی کبھی سمجھتا ہوں شاید یہ بی جے پی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہی تو نہیں آیا, کیونکہ بی جے پی کو جب لگا کہ میں بالکل ہی وائپ آؤٹ ہو گیا ہوں کشمیر سے, اس نے کہا چلو اس کو غیر محسوس انداز میں کہیں سپورٹ ہی نہ کر لیں. اور آپ دیکھیں کہ بدقسمتی سے اس وقت جو انہوں نے الیکشن لڑا, انہوں نے جو نعرے وہاں پہ لگائے بڑے اٹریکٹیو نعرے تھے. دیکھیں 370 کی لیکن نعرے لوگوں کے مسائل حل نہیں ہم کریں گے. سمجھتے تھے کہ شاید وہ ایک جو آن سلاٹ ہے انڈیا کی طرف سے, جو لوگ وہاں پہ گئے تھے انہوں نے سمجھا کہ شاید 370 ریسٹور ہوگا 35, اور جو ہندوستان کا آن سلاٹ ہے کشمیر میں غیر ریاستی باشندوں کو بسانے کا, شاید یہ رک جائے گا. لیکن وہ کنٹینیو ہے, اس پہ یہ بات ہی نہیں کر سکتے ہیں. کم سے کم کنڈمنیشن دیکھیں, اگر یہ عوامی لیڈر ہوتا کم سے کم وہ معصوم جو مارے جاتے ہیں تو ان کی کنڈمنیشن. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں خواجہ عبد المتین صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسے انہوں نے بات کی کہ مزاحمت کے علاوہ کشمیریوں کے پاس کوئی ایسا راستہ انڈیا نے نہیں چھوڑا. ابھی انہوں نے جیسے یہ گورنمنٹ کٹ پتلی اسے منتخب کر کے بھی دیکھ لیا, تو ڈو یو ریلی اگری ود دس پوائنٹ کہ آپ کشمیریوں کے پاس مزاحمت کے علاوہ کوئی پوائنٹ نہیں ہے؟ اچھا سر, یہ بات یہ ہے کہ ایک دفعہ 370 کی بحالی کا ایک نعرہ لگایا گیا اور لوگوں نے
نیشنل کانفرنس پر یقین کیا اور ان کو بھاری اکثریت سے نواز دیا. پچھلی جو حکومت کی آپ کے علم ہے یہ بری طرح نیشنل کانفرنس شکست کھا گئی تھی اور محبوبہ مفتی وزیر اعلیٰ بنی تھیں بھارتی جنتا پارٹی کے ذریعے. ابھی پھر انہوں نے ایک نعرہ لگایا, لوگوں نے ان کی بات پر یقین کر لیا. جب بات پر یقین کر لیا تو اب ان کی امید پھر ٹوٹے گی. یاسر صاحب, جب امید ٹوٹتی ہے نا کہ ہم نے اس دفعہ, انہوں نے ایک نعرہ لگایا, یقین کر لیا, دفعہ 370 کی بحالی کا ایک انہوں نے آئیواش کیا, لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کشمیری جو ہیں وہ جائیں گے کدھر؟ پھر وہ عسکریت کی طرف جائیں گے, پھر وہ مزاحمت کی طرف جائیں گے. جتنے بالخصوص نوجوان, اس دفعہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹرن آؤٹ بھی بڑا اچھا رہا کیونکہ لوگوں نے یہ امید باندھ لی, ایک دفعہ پھر عمر عبداللہ کی بات پر یقین کر لیا کہ شاید یہ پچھلے دھوکے دیتے آئے ہیں, ابھی 370 پہ انہوں نے پوری کمپین چلائی ہے, یہ اپنا ان باتوں سے مکریں گے تو نہیں, لیکن ایک دفعہ پھر مکر گئے ہیں. اور ساری میں ابھی انتخابات تھوڑے عرصے بعد بھی ہو جائیں, آپ کو دیکھے گا کہ لوگ اب ان کی بات پر میرے خیال میں یقین نہیں کریں گے, اور ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے, ٹھیک ہے, وہ ہے مزاحمت. ایک دفعہ پھر عمر عبداللہ کی کہہ مکرنی نے ان کو یہ بتا دیا ہے کہ یہ جو حکومتیں ہیں, یہ جو اسمبلیاں ہیں, آپ کا کوئی مسئلہ حل نہیں کر سکتی. بڑی اچھی بات کی پرویز ایڈوکیٹ صاحب نے, یار اگر تم کچھ دفعہ 370 تو جائے بہاڑ میں اگر نہیں بحال کر سکتے, تمہارا مینڈیٹ نہیں ہے. جو بزنس وہاں متاثر ہو رہے ہیں, ان امپلائمنٹ اتنی بڑھ گئی ہے, جو فروٹ وہاں سڑ رہا ہے کشمیریوں کا, ان پہ ٹیکس لگائے جا رہے ہو, تو پھر کریں کیا کرنا ہے آپ نے؟ ٹھیک, اس لیے امید ٹوٹتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر لوگ نکلتے ہیں گن لے کر باہر نکلتے ہیں, پھر مزاحمت کا راستہ. مجھے اس کے علاوہ ان کو راستہ کچھ چھوڑا ہی نہیں گیا نا, کوئی راستہ ہے تو بتا دیں. ایک ہی راستہ ہے کہ آپ پھر لڑ کے اپنا حق لینا ہے. آپ قانونی طریقے سے بھی نہیں لے سکتے, آپ ووٹ ڈال کے بھی آپ کو حق نہیں ملتا, تو کیا آپ کے پاس حل ہے؟ حل ایک ہی ہے, پھر گن اٹھائیں اور لڑیں بھارتی فوج کے ساتھ اور اپنا حق لیں. وہ بھی یونائٹڈ نیشن نے ان کو یہ رائٹ دیا ہے. سر پوائنٹ آ گیا آپ کا. ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی صاحبہ یہ فرمائی گا کہ پھر اس سسٹم کی کیا کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے کہ جب عمر عبداللہ جیسے لوگ جو ہیں وہ بھی کوئی ڈیلیور نہیں کرنا چاہتے, وہ صرف اقتدار چاہتے ہیں, لیفٹنٹ گورنر کے پاس سارے اختیارات ہیں, تو کیا یہ جو سسٹم ڈیوائز کیا گیا ہے انڈیا نے مقبوضہ کشمیر میں صرف دنیا کو دکھانے کے لیے ہے؟ گراؤنڈ لیول کے اوپر اس کی کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے, یہ دنیا کو دکھانے کے لیے پریٹینڈ کیا گیا ہے, بیکاز آپ نے اپنے آپ کو ایک جمہوری ملک بھی تو ڈکلیئر کرنا ہے. یہ اسی کا ہی ایک کڑی ہے جس پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت وہ دکھا رہے ہیں, الیکشن بھی فیک کروا دیے. لیکن اس میں پھر میں وہی اپنی بات دوبارہ کہوں گی, جیسے ابھی میرے کلیگ کہہ بھی رہے ہیں کہ عسکریت ہونی چاہیے, تو وہ بہت مشکل ہے. ہم 90s میں نہیں رہ رہے ہیں. ابھی میں جو آپ دیکھ رہے ہیں جہاں جہاں عسکریت فار ایگزامپل ہمیں نظر بھی آئی ہے, مڈل ایسٹ کو دیکھ لیں, وہاں پہ بھی آپ کو کچھ بھی ایسا کوئی رزلٹ نظر نہیں آیا. جو اسرائیل ہے اور جو انڈیا ہے, دونوں جو ہے کلونیل سیٹلرز ہیں. تو جس طرح سے اسرائیل نے جو حال کیا وہاں پہ, اور جس طرح سے سپریس کیا حماس کو, حزب اللہ کو, اور ابھی تو سیریا تک وہ پہنچ گئے, تو مجھے نہیں لگتا کہ انڈیا میں بھی جو ہے, انڈیا بھی obviously سیم پیٹرن پہ چل رہا ہے, دونوں کی سیم آئیڈیالوجی سیم ہے. تو کشمیری جو ہے وہ پروٹیسٹ ایگریسو ہو کے کس طرح کریں گے, بہت مشکل ہے. اس میں اگر وہ کریں گے بھی تو اس میں لاس بہت ہے, لوگوں کی جانیں جائیں گی. پروٹیسٹ جو ہے وہ ہمیشہ بلڈ شیڈ ہوتا ہے اس میں, تو اور زیادہ اٹراسٹی آئے گی اور اس میں کوئی کانکریٹ سولوشن نہیں آئے گا. میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ جو جتنے بھی کشمیری ہیں وہاں پر, آلدو کہ انہوں نے کوشش کی کہ چلے وہ ایک لیسر ایول کو ووٹ کریں اور چلے حکومت میں آ جائیں, لیٹس سی کہ وہ کیا کرتے ہیں, اور وہ پریشر بھی ڈال رہے ہیں بار بار حکومت کے اوپر کہ اب آ گئے ہو تو وہ جو تم نے وعدے کیے تو اس کو پورا کرو. لیکن اب یہاں سے بھی سولوشن نہیں آ رہا, تو ان کو اور دوسرے پیسفل ویز کی طرف ہی جانا چاہیے. اگریسونیس میں ابھی اس ٹائم پیریڈ کے اندر بہت مشکل ہے کہ آپ اگریسو یا ملٹری یا عسکریت سے آئیں اور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے, آلدو کہ اسی سے ہی فیصلے ہوتے ہیں. لیکن جو حریت رہنما ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ پرویز احمد صاحب بیٹھے ہیں, وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ آپشن نہیں ہے, کیونکہ آپشن کوئی چھوڑا نہیں گیا ان کے پاس. کشمیریوں کی زندگی ان کے اوپر اجیرن کر دی گئی ہے, تو الٹیمیٹلی ان کے پاس چوائس تو کوئی نہیں ہے. بالکل ایسا, یہ چوائس نہیں ہے ان کے پاس. لیکن اگر وہ عسکریت کی طرف جائیں گے تو ہمارے پاس ابھی ہمارے نیبرہڈ میں ایگزامپلز ہیں, ہمارے آس پاس کی, ہم نے دیکھا کہ پھر کیا حال یہ تو اسرائیل ایک آپشن ہے اس کے اندر. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ جو دنیا کا اس وقت رویہ ہے وہ شاید اتنا سیریس نہیں ہے ان ایشوز کے اوپر. یہی وجہ ہے کہ کشمیریوں کو ریزسٹنس کا ہی جو راستہ ہے اس کو اپنانا پڑے گا, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. دوسرے جانب ہمیں بڑھنا ہے, دوسرے موضوع میں ہم بات کریں گے مین لینڈ انڈیا کے حوالے سے.
جہاں پہ پنجاب جو انڈین پنجاب ہے اس کے ساتھ جو رویہ روا رکھا جا رہا ہے 1984 کے بعد سے بالخصوص وہ سب کے سامنے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سے ایسے سکھ ہیں جنہیں اپنا وطن جو ہے وہ چھوڑنا پڑا، اپنی زمین چھوڑنی پڑی، اور ابھی انڈیا ان کو فالو کر کے ان ممالک میں جا کے ان کے سٹیزنز کو بھی مار رہا ہے. لیکن آن گراؤنڈ صورتحال کیا بن رہی ہے، آپ اپنے ویژولز یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت اسکرین کے اوپر کہ وہاں پہ جو کسان ہیں وہ اپنی بیسک جو ضروریات ہیں یا بیسک جو وعدے ہیں ان کی تکمیل کے لیے کسی بھی جمہوری معاشرے میں بہت نارمل ہوتا ہے کہ آپ اپنے وعدے وعید حکومت کو یاد دلانے کے لیے باہر نکلتے ہیں، پرامن احتجاج کرتے ہیں، لیکن پرامن احتجاج کے جواب میں ان کے اوپر واٹر کیننز کا استعمال کیا جاتا ہے، اسٹریٹ شوٹنگز کی جاتی ہیں، آنسو گیس کے شیلز جو ہیں ان کے اوپر پھینکے جاتے ہیں. اس وقت تک ابھی جو لیٹسٹ کسان اتحاد نے ایک اپنا مارچ جو ہے اس کا اعلان کیا تو ہریانہ میں اسے روکا گیا، اور ہریانہ میں روک کے اس کے اوپر یہ سارے مظالم ڈھائے گئے، اور وہ صرف اور صرف اپنی ڈیمانڈز کو پورا کرنے کے حوالے سے بات کر رہے تھے. 24 سے زیادہ کسان اس وقت شدید زخمی ہیں. اس پر جو ہیومن رائٹس کے ایکٹیوسٹ ہیں وہ کیا کہتے ہیں، آپ کو ذرا یہ دکھا دیتے ہیں. I'm being told I'm violating peace. I'm a danger to peace. What? We are on a tractor walking towards Delhi. What disturbance does it cause? Why are we being denied the minimum constitutional rights? But what is happening to us is nothing compared to what is happening on the borders of Punjab and Haryana, what is happening on Uttarakhand border, what is happening in Uttar Pradesh, and all over Haryana. The government says it's only a Punjab agitation. Why are you arresting hundreds of farmers leaders in Haryana then? Clearly, this is becoming a nationwide agitation. The government is panicking. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو اس میں انوالو کروں گا. یہ فرمائی گا کہ کسانوں کے پاس تو کوئی اسلحہ نہیں ہے، آپ ویژوز میں دیکھ سکتے ہیں، پھر یہ جو مودی حکومت ہے اس قدر کیوں گھبرائی ہوئی ہے، اس قدر جو فورس کا استعمال ہے وہ پنجاب کے کسانوں کے اوپر کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ تو 50s سے یہ فارمرز کی جو ریزنٹمنٹ ہے یہ اس وقت سے چل رہی ہے، بلکہ 80s میں ان کا بہت زیادہ پروٹیسٹ اسی طرح وائلنٹ تھا. پھر ہم نے 2020 سے 21 میں بھی دیکھا کہ کتنے مارے بھی گئے اسی طرح پروٹیسٹ کرتے ہوئے، اور بہت سارے جو امپریزن میں بھی ان کو کیا گیا. اور لیکن آپ دیکھیں کہ یہ اسٹیٹ کا یہ اتھارٹیرین ایکٹ ہے، اور وہ ایک جمہوری ملک کے اندر جیسے آپ نے کہا کہ ہر سٹیزن کا ایک رائٹ ہوتا ہے، اور یہ بیسک رائٹس کی بات کر رہے ہیں. بیسیکلی وہی چاہ رہے ہیں کہ جو نئے لاز لے کر آئے جا رہے ہیں وہ نئے لاز ہیں، وہ ڈی ریگولیشن ایکٹ ہے، اور اس ڈی ریگولیشن ایکٹ سے جو بڑی مارکیٹس ہیں، بڑی کمپنیز ہیں، وہ ایکسپلائٹ کریں گی فارمرز کو، جو بیچارے کسان ہیں ان کو ایکسپلائٹ کریں گی. سپورٹ پرائس بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، جو وعدے مودی حکومت نے ان سے کیے تھے انہی کے اوپر بات کر رہے ہیں وہ. ہاں جی بالکل. اور آپ دیکھیں کہ 70% جو ہے نا وہ ڈیٹس میں اس وقت چل رہے ہیں فارمر. 70% جو ہے نا ان کے اوپر قرضے اتنے زیادہ ہیں کہ وہ ڈیٹس نہیں کلیئر کر رہے، تو وہ کیا ہی کام کریں گے. لیکن ایک اور بھی اس میں آپ بات دیکھیں کہ ان فارمرز کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو ایک اسپیسیفک کمیونٹی ہے نا، دے آر سکھ کمیونٹی، اور ان کو اس کا مطلب ہے کہ ان کو اکنامکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایٹ ہوم، گھر پہ. یعنی انڈیا کے اندر اکنامکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور پھر ایکسٹرنلی جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ان کی جا رہی ہے دنیا بھر میں. تو بیسیکلی یہ ٹارگٹ بھی کیا جا رہا ہے ایک اسپیسیفک کمیونٹی کو، اور گھر پہ اکنامک ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، باہر پہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی جا رہی ہے. اور حالانکہ ان کے رائٹس جو ہیں وہ رائٹس ہیں جو بیسک وہ سٹیزن یا فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں، وہ اس کو ڈیمانڈ کریں. لیکن جو ریئیکشن نظر آ رہا ہے وہ ریئیکشن جو ہے وہ بہت اتھارٹیرین ہے. اور آپ دیکھیں کہ اب آہستہ آہستہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی اس کو دیکھنا شروع کر دیا، کیونکہ اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جو سکھ کمیونٹی ہے بہت ایکٹیو ہے انٹرنیشنلی. وہ ہر جگہ ان کے اپنے چینلز ایسے ہیں، اپنے ان کی ویب چینلز ہیں، ان کے اپنے ٹی وی کے اس طرح رپورٹنگ ہے، وہ بہت ساری ان کی ویب سائٹس ہیں جس کے اندر وہ یہ بارہا جو ہے وہ مینشن کرتے رہتے ہیں کہ کس قسم کی ایکسپلائٹیشن انہیں فیس کی جا رہی ہے. بڑے اسٹرانگ چینلز ہیں ان کے، اور وہاں پہ وہ اس مسئلے کو ڈسکس کرتے ہیں. تو انٹرنیشنلی بھی بہت اویئرنیس ہے اس کے اوپر. تبھی تو جو مودی گورنمنٹ ہے وہ ڈرتے ہوئے اب کیا کرتی ہے کہ وہ اس سے پہلے کہ وہ جا کر سینٹر میں جا کر پروٹیسٹ کریں، وہ کوشش انہیں کرتی ہے کہ وہ ہریانہ میں یا جہاں جہاں پروٹیسٹ کریں ان کو وہیں روک لیا جائے، تاکہ یہ سینٹر میں آ کے پروٹیسٹ نہ کریں، کیونکہ ڈیمانڈس وہ اپنی وہیں لے کے جا رہے ہیں نا. اور یہاں پہ ایک اور بھی آپ دیکھیں کہ براڈر یہ اگریسو پیٹرن ہے گورنمنٹ کا آن دا بیسس آف
एथनिक जो माइनॉरिटीज हैं उनकी बेसिस के ऊपर, रिलीजियस माइनॉरिटीज उनको टारगेट किया जा रहा है, पंजाबीज को, फिर सिख्स को। तो एट होम जो है, फिर आप जब आप जमहूरी मुल्क और सेक्युलर गवर्नमेंट की बात करते हो तो वो तो फिर नल हो गया ना, वाइड हो गया, वो तो जीरो से मल्टीप्लाई आप उसे कर लें, वो तो दैट डजंट एग्जिस्ट देन। तो मोदी गवर्नमेंट एक बहुत बड़ा चैलेंज ही फेस कर रही है, और सिख कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है इस मामले में, और वो आप देखें कि किस तरह से स्ट्रांग रिएक्शन आपको इंटरनेशनली भी गवर्नमेंट्स, कनाडा है, अमेरिका है, डॉक्टर साहब आपका पॉइंट आ गया। मैं ख्वाहिश साहब आपको इसमें शामिल करूंगा। ये फरमाइएगा कि हमने एक पैटर्न देखा है पिछले कुछ अरसे से, दिल्ली में अगर पुलिस फोर्स इस्तेमाल होती है तो मुसलमानों के ख़िलाफ़ होती है। हरियाणा में अगर पुलिस फोर्स नायाब सिंह सैनी जो इनका सीएम है बीजेपी का, उसकी ज़ेरे क़यादत इस्तेमाल होती है तो सिखों के ऊपर होती है। और मणिपुर में अगर जो बीएसएफ है या उनका सीआरपीएफ है उसकी ब्रूटैलिटी इस्तेमाल होती है तो क्रिश्चियंस के ऊपर होती है। तो क्या ये जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको चुन चुन कर मार रहे हैं कि जहाँ की कोई माइनॉरिटी होगी तो स्टेट अपना ब्रूट फोर्स यूज़ करेगी? जैसे साहब, ये बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये जो फार्मर्स का जो एहतजाज है, ये 2020 में निकले, दर्जनों लोगों को इनके मार दिया, ठीक है ना। अब उस वक्त जो एहतजाज ख़त्म किया गया था तो वादे किए थे इन्होंने कि हम ये मुतालबात आपके तस्लीम कर लेंगे। अब वादों से फिर मुकर गई भारतीय सरकार। अब हरियाणा से और भारतीय जो पंजाब है वहाँ से बड़ी एक कम्युनिटी निकलती है। उन्होंने दिल्ली में अभी मार्च का ऐलान किया है। ये जो हैं वहाँ उनके बीजेपी के वज़ीर आला वहाँ, इन्होंने कहा है कि एक उनसे मोदी से कहा है कि मैं इनको यहाँ से ही नहीं निकलने दूंगा। नायाब सिंह सैनी की बात कर रहे हैं। उन्होंने पूरी कुव्वत इस्तेमाल किया और इतना बदतरीन तशद्दुद किया गया है वहाँ, किसानों के ऊपर शेलिंग की गई है। तो जब इतनी बड़ी तो आप उनको और रोकने तो ये की बताएं कोशिश कि पंजाब के जो किसान हैं उनका दिल्ली में दाखिल होना वैसे ममनू है, क्या वो इंडिया के शहरी नहीं है? अच्छा, ये बड़ी एक तारीख है दिल्ली फतह करने की ना, जब उनके आप सुने ना हमारे जो, इसमें आपको बताऊं मैं कि सिख फार्मर्स भी हैं, हिंदू फार्मर्स की बहुत ज्यादा तादाद है जी, मध्य प्रदेश में। हाँ, वहाँ पे भी बीजेपी की हुकूमत है। हाँ, तो ये चाहते हैं, ये जितने फार्मर्स हैं ये मल्टीनेशनल कंपनियों को बीच में घुसाना चाहते हैं ताकि उनको जो आम किसान है उसकी ज़मीनें और फसलें खड़ी खड़ी उधर ही बेच दी जाएं। मल्टीनेशनल तो बाद में आएंगी, पहले तो अडानी अंबानी आएंगे। यही है, यही इनके जो दाएं बाएं होते हैं जिनको फ़ायदे पहुँचाते रहते हैं। तो ये बेसिकली निचला जो तबका है, जो मजदूर तबका है, किसान तबका है, उसका मुश्तरका मसला है। लेकिन आप इन्हें रोक नहीं पाएंगे। ये पहले भी दिल्ली की तरफ आगे थे, आप जितना तशद्दुद करेंगे इन्होंने रुकना नहीं है किसानों ने, मैं आपको बता दूं। और जो सिख हैं इस हवाले से बिल्कुल इसमें उनका ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, लेकिन हरियाणा से एक बहुत बड़ी हिंदू जो फार्मर्स हैं उनकी तादाद भी इनमें शामिल है। वो पहुँच के, लेकिन ज़्यादा मजालिम जो हम देखते हैं वो तो सिखों के ऊपर ही होते हैं। नहीं, सिखों के ऊपर तो आपने देखा नहीं। कनाडा में जाके इनकी कैनेडियन हुकूमत ने एक बंदा पकड़ लिया राह का, जिसने जाके सिख रहनुमा को कत्ल किया। वहाँ तक फॉलो कर रहे हैं। वो समझते हैं कनाडा बरतानिया इनके बेस कैंप हैं, वहाँ बैठ के ये करते हैं। उन पर तशद्दुद की कोई तवील दास्तान है ना सिखों के ऊपर। लेकिन अब जब ये सिखों पर तशद्दुद करेंगे, मैं आपको बताऊं, एक तो मुसलमान कम्युनिटी पहले ही ज़ेर अताब है पूरे भारत में, बिलखसूस कश्मीर में। अब ये सिखों को भी ये तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। सिख मुस्लिम कम्युनिटी का इत्तेहाद भी कायम हो रहा है और ये इनको जितना मर्जी जब दिल्ली राइट्स हुए थे तो सिखों ने अपने गुरुद्वारों में मुसलमानों को पनाह भी दी थी। नहीं, उनका हमारा सिख बरादरी का मुसलमानों के साथ एक बड़ा एक तारीखी रिश्ता भी है। अभी आप देखें ये करतारपुर जो राहदारी है वहाँ लोग आते हैं, अभी भी आए हैं। पिछले दिनों जब बाबा गुरु नानक की जब उनके जन्म की तकरीबात हुई तो बड़े सिखों ने आके यहाँ, और लोग भी मैं आपको कहूँ लाहौर और जो आपका पॉइंट आ गया। मैं इसमें एडवोकेट साहब आपको शामिल करूँगा। ये फरमाइएगा कि इनकी सारी डिमांड्स अगर आप पढ़ें तो कर्ज माफ़ी की डिमांड थी इनकी, किसानों की रियासती मदद की थी, आमदन बढ़ाने की थी, लखनपुर खेरी के मुतासरीन की मदद थी। तो इसमें कौन सी ऐसी डिमांड है जो इतनी ज़्यादा है कि जिसको आप स्टेट रिस्क के तौर पे लें और उसके बाद स्टेट फोर्स इस्तेमाल करें? इसमें गलत क्या है डिमांड्स के अंदर, और वो सारी मोदी हुकूमत ने मानी नहीं है? देखें यार साहब, जब से 2021 की अभी यहाँ बात चली, 2021 से अगर हम आज तक देखें तो तकरीबन इन प्रोटेस्टों में 700 किसान मर गए। इनमें ये स्टेट फोर्स ज़रूरी नहीं है, इनमें आधे हार्ट अटैक से मर गए रास्ते में प्रोटेस्ट के दौरान, बीमारियों से मर गए, भूख से मर गए। जब किसान खेत छोड़ता है तो फिर वो खाएगा कहाँ से? सबसे पहले जब हम देखें 2019 की आप असेसमेंट अगर कर लेंगे, जो इतनी इनकी इनकम थी उससे ज़्यादा इनके खर्चे थे। उस पर $130
इनकम $130 खर्चा प्लस, क्योंकि पेस्टिसाइड्स उसमें कोई सब्सिडाइज, इनको कोई सब्सिडी नहीं मिले, क्रॉप्स इंश्योरेंस वो कुछ भी, और सबसे बड़ा इशू जो है मार्केट तक एक्सेस इनकी नहीं है, ट्रांसपोर्ट का ये गला, और ये यहाँ पे नहीं सिचुएशन है। ये मकबूजा कश्मीर को इधर आप बाहर निकालिए, मकबूजा कश्मीर का 125 मैट्रिक टन सेब हमारा पैदा होता है मकबूजा कश्मीर में, जो 80% सेब है कहाँ का, हिंदुस्तान का। इस सेब को एक्सेस देने के लिए ना हमारे पास ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ ये दे देते हैं, बज़ाहिर तो ये बड़ी बात करते हैं कि रेलवे कनेक्टिविटी हमने कर दी, और रेलवे कनेक्टिविटी उन्होंने इसीलिए की जिस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी ने कनेक्टिविटी की थी वहाँ के रिसोर्सेज को लूटने के लिए, उसके लिए वो ट्रेन हमारी इस्तेमाल नहीं होगी, वो सेब हमारा सड़ जाता है। और तबाही इसके बाद ये कि इंपोर्ट ड्यूटी आपका पहले तो कहते हैं इंडिया फर्स्ट, ये हर जगह कहते हैं कि इंडिया फर्स्ट, इंडिया की गाड़ी बिकेगी, इंडिया का हर कोई सौदा बिकेगा, लेकिन जब कश्मीरियों का सेब पहुंचेगा तो आप एक्सपोर्ट ड्यूटी ख़त्म कर देते हैं, बाहर के सेब को आप लाते हैं इंडिया की मार्केट में और कश्मीरियों के सेब को आप ख़त्म कर देते हैं। दूसरी बात यह है कि ये बाय डिज़ाइन है। देखें सर, पंजाब में और मकबूजा कश्मीर में मूवमेंट्स चल रही है, मकबूजा कश्मीर में भी आज़ादी की मूवमेंट चल रही है या खालिस्तान की मूवमेंट चल रही है, क्योंकि ये समझते हैं कि इन दोनों का सर्वाइवल जो है इनकी इकॉनमी में है, इनकी इकॉनमी को किसी भी तरह से मुतासिर करो, क्योंकि मकबूजा ये जो पंजाब है ये वन ऑफ द, ये जो प्रोड्यूसिंग जो है इकॉनमी है, जो एग्रीकल्चर है, इसको इनकी लाइफ लाइन को यहाँ पे ख़त्म करो, ये खुद ब खुद मर जाएंगे। वो सेम पैटर्न उन्होंने मकबूजा कश्मीर भी अपनाया। अब इनकी वजह से बेचारे और भी इस रगड़े में आ गए, और खासकर किसान इस वक्त पंजाब में खुदकुशियाँ नहीं कर रहा। 28 खुदकुशियाँ पर डे हो रही है हिंदुस्तान में, 28 पर डे जो खुदकुशी कर रहे हैं, क्योंकि तो क्या जमहूरी माशरों में ऐसे होता है कि पीसफुल असेंबली हो और उसके ऊपर जो है ना कि इंडिया ने आज तक यही स्लोगन भेजा है, जमहूरियत की तो इनको हवा भी नहीं लगी है। इट इज़ जमहूरियत इन थ्योरेटिकली ये जमहूरियत है, लेकिन प्रैक्टिकली इट इज़ फैसिस्ट गवर्नमेंट, फैशिज्म है इसमें, ना इसमें किसान महफूज है, ना इसमें महाजर महफूज है, ना इसमें मुसलमान महफूज है, ना इसमें अपने हुकूक मांगने वाला महफूज है। तो वी डोंट थिंक कि किसानों का कि डेमोक्रेसी में ऐसे होता है। डॉक्टर साहबा, आपको इसमें शामिल करूंगा, ये फरमाइएगा कि हम जिस पैटर्न की बात कर रहे थे कि मुसलमान ज़ेर अताब हैं, सिख ज़ेर अताब हैं, जो क्रिश्चियंस हैं वो ज़ेर अताब हैं, तो हिंदुस्तान का जो मुल्क है वो अपने आप को सेकुलर कैसे कह सकता है कि जब मज़हब की बुनियाद के ऊपर भेदभाव जो है वो इतना शिद्दत इख्तियार कर जाए कि स्टेट उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाए, जुडिशरी इन्वॉल्व हो जाए, उनकी आर्म फोर्सेस के अंदर इन्वॉल्व हो जाएं? बिल्कुल ऐसा ही है। सेक्युलर स्टेट तो ये बिल्कुल अपने आप को नहीं कहला सकते। कहते हैं ना कि हम वी आर द बिगेस्ट सेक्युलर स्टेट, तो ऐसा नहीं है। अगर सेक्युलर स्टेट के अकॉर्डिंगली भी देखें और फिर जमहूरी मुल्क भी देखें कि डेमोक्रेसी भी तो नहीं है ना। डेमोक्रेसी भी तो बेसिक फंडामेंटल राइट्स की बात करती है, जो सिटीजन के जायज़ जो लेजिटिमेट उनके राइट्स होते हैं, और वो भी नहीं है। और फिर जो माइनॉरिटीज़ को टारगेट ऑन द बेसिस ऑफ रेस एंड रिलीजन जो है वो बहुत डेंजरस है। चाहे अभी इंडिया जो है वो इकोनॉमिक पावर है और वो उसको इंटरनेशनली जो है वो उसको कंडेम तो कर रहे हैं, उसकी जो इसका ट्रीटमेंट है टुवर्ड्स माइनॉरिटीज़, लेकिन क्योंकि इसकी डिप्लोमेटिक और इकोनॉमिक टाइज जो है वो बहुत स्ट्रांग है बाकी मुल्कों के साथ, तो वो चलो अपने अपने रीजंस की वजह से, अपने इंटरेस्ट की वजह से वो खामोश हो जाता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब ये जो आपको पीसफुल प्रोटेस्ट नजर आ रहा है, इवेंचुअली अगर ये वायलेंट प्रोटेस्ट हो गया, जो कि हो भी जाता है जब रिजेंटमेंट ज्यादा हो जाती है और जब कोई नहीं नजर आता उनको कोई पीसफुल रास्ता और वो प्रोटेस्ट की तरफ जाते हैं और वो वायलेंट हो जाते हैं, तो वो मैं खुद इंडिया के लिए भी प्रॉब्लम है उसमें बहुत बड़ी। इसलिए कहा जाता है कि जो स्टेट जो है उसको अपने सर्वाइवल और एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी माइनॉरिटीज़ को लुक आफ्टर करे, क्योंकि इवेंचुअली वो उसके लिए बेनिफिशियल होता है। तो बीजेपी की हुकूमत को ये समझना चाहिए कि थ्रू सप्रेशन, थ्रू ऑपरेशन और डिक्टेटरशिप के रूल्स है, जो मोदी की जो एक हिंदुत्व डिक्टेटरशिप है उसकी बेसिस के ऊपर अगर वो ये वायलेंट बिहेवियर रखेंगे तो आखिर में इन्हीं के लिए प्रॉब्लम है। और आप देखें जो कांग्रेस है ना, अब जो नैरेटिव बिल्ड कर रही है ना कांग्रेस, वो इसी पे कर रही है कि देखें और आपने देखा है कि कांग्रेस के साथ अभी जो उनका अलायंस है वो सारी ये रिलीजियस माइनॉरिटी साथ है। ठीक।
क्योंकि वही नैरेटिव बिल्डअप कर रहे हैं कि देखेंगे ये अथॉरिटेरियन रिजीम है, ये उसकी तरफ जा रहे हैं और पीसफुल असेंबली नहीं है और लुक आफ्टर नहीं किया जा रहा रिलीजियस और उसको अभी कह रहे हैं कि ये एक्सपोज हो चुके हैं, बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। डॉक्टर साहबा बहुत बहुत शुक्रिया। आई हैव टू वाइंड अप, मुझे अपने तमाम मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करना है। आज के दोनों मौज़ूआत के हवाले से तज्ज़िया, तबसरा और रिपोर्ट्स आपने मुलाहिज़ा की। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।